مسلم لیگ نون کے رہنما خواجہ آصف نے کہا ہے کہ میں امریکہ میں ہوں، اپنی بیٹی سے ملنے آیا ہوں، میڈیا پر چلنے والی خبریں بے بنیاد ہیں، میں جلد وطن واپس آ رہا ہوں۔ نجی ٹی وی چینل سے گفتگو کرتے ہوئے مسلم لیگ نون کے رہنما اور سابق وزیر خارجہ خواجہ آصف نے نیب مقدمات کی وجہ سے بیرون ملک فرار ہونے کی خبر پر رد عمل دیتے ہوئے کہا کہ میں امریکہ میں ہوں، اپنی بیٹیوں سے ملنے آیا ہوں، میڈیا پر چلنے والی خبریں بے بنیاد ہیں، میں جلد وطن واپس آ رہا ہوں اور میڈیا پر چلنے والی خبریں بے بنیاد اور من گھڑت ہیں۔ واضح رہے کہ گزشتہ روز خبریں زیر گردش تھیں کہ نون لیگ کے رہنما خواجہ آصف نیب مقدمات میں پکڑے جانے کے خوف کے باعث بیرون ملک فرار ہو گئے ہیں، تاہم انہوں نے ان خبروں کی تردید کی ہے۔